السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ہماری خبر کا عنوان ہے مرکزی وزارت داخلہ نے نئی گائیڈ لائن جاری کی، بالآخر معاملہ صوبوں کے اوپر ہی چھوڑا۔ خبر تفصیل سے سن لیں۔ کورونا کے حالات کے مد نظر مرکزی وزارت داخلہ نے، یعنی وزیر داخلہ جناب امیت شاہ کے دفتر نے، یہ گائیڈ لائن جاری کی ہے کہ آئندہ 30 جون تک اور سختی برتنے کی ضرورت ہے۔ یہ رہنما خطوط، یہ گائیڈ لائن وزارت داخلہ کے دفتر سے تمام ملک کے لیے ہوئے ہیں، جتنے صوبے ہیں ان سبھی کو یہ گائیڈ لائن جاری کی گئی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ آپ ایسے حالات کریں، ایسے معاملہ کریں جیسے کہ 29 اپریل کو گائیڈ لائن جاری کی گئی تھی۔ 29 اپریل کو گائیڈ لائن کیا تھی؟ وزارت داخلہ نے اس وقت کہا تھا کہ کنٹینمنٹ زون بنائے جائیں، یہ دیکھا جائے کہ کس علاقے میں کتنے زیادہ مریض ہیں، کس علاقے میں کم مریض ہیں۔ جہاں زیادہ مریض ہیں وہاں سختی برت لی جائے، جہاں کم ہیں وہاں نرمی برت لی جائے۔ اس طرح پھر بھی معاملہ ریاستوں کو دے دیا گیا تھا کہ ریاستیں، یعنی صوبے، اتر پردیش ہے، ہریانہ ہے، پنجاب ہے، وہ اپنی ثوابدید کے مطابق معاملہ کر لیں، جیسا وہ جہاں دیکھیں ایسا کر لیں۔ ہمارا دیکھنا یہ ہے کہ اتر پردیش نے اس وقت کیا کیا تھا۔ 4-5 کام ایسے ہیں کہ گرچہ لاک ڈاؤن جاری تھا لیکن اتر پردیش نے ایک کام یہ کیا تھا کہ ماسک نہ لگانے پر 1000 روپے جرمانہ عائد کیا تھا۔ وہی شخص اگر دوبارہ ماسک نہ لگانے کی حالت میں مل جاتا ہے تو اس پر 10000 روپے کا جرمانہ عائد کر دیا گیا تھا۔ یہ لاک ڈاؤن تو لگایا لیکن اس میں میڈیکل خدمات جاری رہیں، ڈاکٹر کی دکان ہے، میڈیکل ہے، ہسپتال ہیں، اس طرح کریانے کی جو دکانیں، جو ضروری سامان ہیں کھانے پینے کا، وہ دکانیں جو ہے کھلی رہیں، البتہ مکمل بازار بند رہا۔ اس طرح ہریانہ سے اتر پردیش میں آنا، اتر پردیش سے دہلی میں جانا، ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں آنا اور جانا، اس پر کوئی روک نہیں لگائی گئی۔ شادی بیاہ جاری رہے، گرچہ لوگ باغ ان میں کم کر دیے گئے۔ پہلے رات کا کرفیو لگایا گیا اور پھر مکمل کرفیو لگا دیا گیا جو فی الحال 31 مئی تک جاری ہے۔ لاک ڈاؤن تو ہے لیکن اس میں بھی شادی بیاہ کی اجازت ہے، ضروری خدمات کی دکانیں کھلی رہیں گی۔ اور ایک بات یہ کہ اتر پردیش میں جو لاک ڈاؤن بڑھایا گیا ہے وہ ایک دم نہیں بڑھایا گیا بلکہ ہفتے واری بڑھایا گیا ہے، یہ ایک بڑی بات ہے۔ اس کے ساتھ یہ بتا دیں کہ کل، یعنی 24 گھنٹے پہلے، وزیر اعلیٰ جناب آدتیہ ناتھ یوگی جی کا یہ بیان آیا ہے کہ اتر پردیش میں کیس گھٹے ہیں اور ریکوری ریٹ بڑھ گیا ہے، یعنی لوگ مریض ہیں وہ ٹھیک زیادہ ہوئے ہیں اور بیمار کم ہوئے ہیں، اس سے حالات ان لوگ کے بنتے ہیں، یعنی اب کرفیو شاید نہ بھی لگے، ایسے حالات بن رہے ہیں۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ مرکزی وزارت داخلہ نے 31 جون تک کے لیے جو لیٹر لکھا ہے، جو لیٹر جاری کیا ہے، اس کو صوبے اب اپنے یہاں کس طرح لاگو کرتے ہیں، کیونکہ 2-3 دن پہلے ایک ریاست نے اور بھی اعلان کیا ہے کہ ہمارے یہاں بھی ریکوری ریٹ بڑھ رہے ہیں اور مریض کم مل رہے ہیں، تو یہاں ان لوگ کی پرکریا، یعنی ان لوگ کا عمل شروع ہو سکتا ہے۔ بہرحال اتر پردیش میں ہماری نگاہ بنی ہوئی ہے، آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے۔ آج شام تک، کل شام تک کوئی نیا اعلان، کوئی کچھ اور ہوتا ہے تو آپ ضرور اسے ہمارے اس کو دیکھیں اور اس پر آپ کو سب کچھ ملتا رہے گا۔